अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। जैसे कि आपको पता है हम सूरह बकरा की तफसीर कर रहे हैं, जिसमें हमने आयत नंबर 59 तक कंप्लीट किया है कल। आज हम आयत नंबर 60 को लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाक़ल हजर फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना क़द अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तअसौ फ़िल अर्ज़ि मुफ़सिदीन। ये छ आयत नंबर 60। वहीं वुचो अस अमुक तफसीर उर्दू तर्जुम ते तो तफसीर ते। इसका उर्दू तर्जुमा ये है। और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा तो हमने कहा अपनी लाठी इस पत्थर पर मारो, तो इससे 12 चश्मे फूट निकले। हर कबीले ने अपना गाट जान लिया। हमने कहा अल्लाह के रिज़्क़ से खाओ पियो और ज़मीन में फसाद न फैलाते फिरो। तफसीर मोजिज़ा कथ छे वनान। बनी इसराइल के 12 कबीले थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों की औलाद। सहराई सेना में पानी की शदीद कमी थी। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पत्थर पर आसा मारने का हुक्म दिया, जिससे 12 चश्मे जारी हुए, ताकि हर कबीला अपने मखसूस चश्मे से पानी ले और आपस में लड़ाई न हो। सबक, अल्लाह ताला ने न सिर्फ प्यास बुझाई बल्कि नज़्मो ज़ब्त भी सिखाया। रब्बुल आलमीन वोन उमन यहे योतन कि तुम खेयो चेयो युतु होतन न क्या, बल्कि पन्ने ज़िंदगी मज करो अक डिसिप्लिन क्रिएट। नज़्मो ज़ब्त को डिसिप्लिन क्रिएट करुन, मतलब डिसिप्लिन सान। मतलब अगर अस रब्बुल आलमीन सन्ज़ो नामतो मज कह नामत छ पन्ने ज़िंदगी मज लबन, कह नामत क्या मतलब बेशुमार नामच। बस वनान अगर मतलब कुन सातन छन अस बिहित आसान, किहिन आसो न करन, छोड़े आसो बिहित, तम सातन ते छ कंटिन्यूअसली अख नामत अस पेट आसान हो रब्बुल आलमीन सन्ज। तुम वुचो क्या मतलब ऑक्सीजन इस तुम रात ते वोनवो, तथ हेको न ज़ाह नाशुक्र करथई। मतलब विदाउट ऑक्सीजन छा लाइफ पॉसिबल? यह न कहें बासान युतना ऑक्सीजन शुक्र कोरमुत रब्बुल आलमीनस निश कि ऐ छुत ये मतलब ये चीज़ दितमुत। जानन तम यमन यह गसान ऑक्सीजन कमी सफोकेशन, तमन अमिच कदर यिवान। तो यह आयत नंबर 60। अब हम आयत नंबर 61 को लेंगे। वाइज़ कुल्तुम या मूसा लन नस्बिर अला तआमिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़ मिन बक़लिहा व किस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा क़ाल अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर इहबितू मिस्रन फ़इन लकुम मा सअलतुम व ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु व बाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाहि ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफ़ुरून बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलून अन्नबिय्यीन बिग़ैरिल हक़्क़ ज़ालिका बिमा असौ व कानू यअतदून। वहीं वुचो अस आयत नंबर 61 तफसीर उर्दू तर्जुम तफसीर। उर्दू तर्जम। और जब तुमने कहा ए मूसा हम एक ही खाने मनसलवा पर सब्र नहीं कर सकते, बस अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमारे लिए ज़मीन की नबातात से साग, ककड़ी, गंदम और प्याज लगाए, मसूर और प्याज लगाए। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा क्या तुम वो चीज़ लेना चाहते हो जो अदना है, इसके बदले जो बेहतर है किसी शहर में जा उतरो, वहाँ तुम्हें वो सब मिल जाएगा जो तुमने मांगा। और इन पर ज़िल्लत और मोहताजी थोप दी गई और वो अल्लाह के गज़ब के मुस्तहिक हो गए।
یہ اس لیے کہ وہ اللہ کی آیت کا کفر کرتے تھے اور نبیوں کا ناحق قتل کرتے تھے. یہ ان کی نافرمانی اور حد سے گزر جانے کا نتیجہ تھا. تُہۍ وٕچھِو اکھ اوس یِمن یہِ منسلو آسان تَمہِ پَتہٕ ووٚن موسیٰ علیہ السلام سٕنٛدۍ قوم موسیٰ علیہ السلامس کہِ رۄبُل العالمیٖنس کُن کر دُعا کہِ أسۍ کَتہِ کھٮ۪مو یہِ اَکُے مطلب چیٖز یُس اَسہِ رۄبُل العالمیٖن دِوان چھُ أسۍ کھٮ۪مہو باقٕے چیٖز مطلب ساگ ککڑی گنٛدُم پیاز مسور. یِمن آو وَننہٕ تیٚلہِ گٔژھِو تُہۍ پھلٲنی یہِ گامس کُن تَتہِ چھُ یِم چیٖز مِلان. تہٕ یُس یِمن پٮ۪ٹھ مطلب سُہ ذِلت آیہِ طٲری کرنہٕ کیٛازِکہِ یِمو کوٚر نہ رۄب سٕنٛدۍ ہر أکِس نعمتہِ ناشُکُر. یہِ رۄب العالمیٖن یِمن دِوان اوس یِم ٲسۍ تَتھ بدلہٕ دَپان اَسہِ دِیِو بدل مطلب ہر کُنہِ ٲسۍ یِم بدل بدل. ایکچُؤلی ٲسۍ یِم ڈٔٹِتھ روزان مطلب یِم ٲسۍ نہٕ سُہ چھِنہ وَنان یِمن اوس پنٛنہِ جایہِ باسان أسۍ چھِ رۄب العالمیٖنس یہِ مذاق بناوان یا موسیٰ علیہ السلامس مگر یِم ٲسۍ سُہ پنٛنٮ۪ن جانن پٮ۪ٹھ سُہ ظُلُم کران. چھُنہ وَنان رۄب العالمیٖن چھُ واریاہ زیادٕ موقعہٕ دِوان توٚتام یوٚتانۍ اکھ بنٛدٕ توبہٕ کرِ رۄب العالمیٖنس کُن دُعا کرِ رۄب العالمیٖنہ مےٚ کر ہدایت رۄب العالمیٖنہ مےٚ گٔے یِم گۄناہ مےٚ بچاو یِمو گۄنہو نِشن. بیٚیہِ اکھ چیٖز ییٚتٮ۪ن اگر کانٛہہ چھُنہ کٲنٛسہِ چھُ گۄناہ سرزد گژھان پتہٕ چھُ سُہ توبہٕ کران سُہ گژھِ دِلس منٛز یقیٖن تھاوُن کہِ رۄب العالمیٖنن کوٚر مےٚ یہِ معاف نہ کہِ یہِ شیطان چھُنہ مایوٗس کران اکثر ذہنس منٛز یِوان مےٚ اوس سُہ گۄناہ کوٚرمُت تہٕ پاے چھےٚ رۄب العالمیٖنن آسہِ مےٚ معاف کوٚرمُت. تُہۍ وٕچھِو رۄب العالمیٖن چھُ رحیٖم سُہ چھُ آسنٕے پیاران میون بنٛدٕ کرِ نا توبہٕ تہٕ بہٕ کرہس معاف. زٕہٕنۍ تہِ گژھِ نہٕ یہِ ذہنس منٛز تھاوُن مےٚ آسہِ نہٕ رۄب العالمیٖنن معاف کوٚرمُت کیٛازِکہِ سُہ چھُ رحیٖم سُہ چھُ رحمان سُہ چھُ معاف کرن وول. دوٚیِم کَتھ بیٚیہِ چھُ اگر أسۍ گِنٛدان گِنٛدان تہِ چھِنہ کانٛہہ دُعا کران سُہ تہِ چھُ قبوٗل گژھان. وۄنۍ تَمہِ ساتہٕ چھُنہٕ مِلان کینٛہہ کانٛہہ چھُ تَمی ساتہٕ مِلان مگر ہر کانٛہہ دُعا چھُ قبوٗل گژھان اسلیے گژھِ نہٕ ییٚلہِ تہِ کانٛہہ کَتھ کرو ییٚلہِ تہِ کینٛہہ دُعا کرو اِنسان گژھِ ہمیشہٕ اکھ مومِن گژھِ ہمیشہٕ رٕتۍ الفاظ پنٛنہِ زیٚیہِ کَڑُن بیٚیہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ دُعا دیُن پنٛنہِ خٲطرٕ دُعا دیُن تہٕ دُعا چھُ بیٚیہِ ہر ٹایم مطلب ہر أکۍ سُنٛد قبوٗل گژھان ہمیشہٕ ہر أکِس ٹایمس پٮ۪ٹھ. وۄنۍ وٕچھو أسۍ ییٚتٮ۪ن تفصیٖل ناشُکری کیا اوس. بنی اسرائیل کو منسلوا جیسے آسمانی غذا دی گئی تھی لیکن انہوں نے معمولی سبزیوں اور دالوں کا مطالبہ کیا. تُہۍ وٕچھِو ییٚتٮ۪ن أکِس اِنسان سُنٛد سونٛچ رۄب العالمیٖن اوس یِمن منسلوا رِزق سوزان مطلب یُس بہتریٖن اوس تَمہِ پتہٕ تہِ کٔر یِمو بیٚیہِ کیٛاہ یِمو کٔر سۄ خواہِش أسۍ کھٮ۪مہو سبزی دالہٕ کھٮ۪مہو أسۍ بہتر کے بدلا ادنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں سمجھایا کہ تم روحانی اور غیبی رزق چھوڑ کر محنت اور مشقت والی زمین غذاؤں کے پیچھے بھاگ رہے ہو. مطلب یہِ منا وَننہٕ کہِ یُس بہتریٖن غذا اوس رۄب العالمیٖن یِمن دِوان حضرت موسیٰ علیہ السلامن ووٚن یِمن پنٛنہِ قومس دوٚپنَس تُہۍ چھُوا وَنان تُہۍ بالکل سُہ ادنا چیٖز چھُو تُہۍ منٛگان یُس زن تۄہہِ میلان چھُو ہُتھ کٔنۍ کانٛہہ محنت چھو نہٕ پیٚوان کَرٕنۍ. غذا کی وجہ ان کا اصل جرم صرف کھانے کا مطالبہ نہیں تھا بلکہ اللہ کے احکامات سے سرکشی اور انبیاء کی توہین تھی. اسی وجہ سے ان پر ذلت مسلط کی گئی. ایکچُؤلی ٲسۍ نہٕ یِم دَپان اَسہِ گژھِ رُت رُت ہُہ میلُن رِزق تہٕ تَمہِ موٗجوٗب ٲسۍ یِم بحث کران یا باقٕے چیٖز نہ یِمن اوس ذہنس منٛزٕے یِم ٲسۍ سُہ ناشُکر کران یِم ٲسۍ یِمن مطلب حضرت موسیٰ علیہ السلامس سُہ ہُہ مطلب یہِ ایٖمان نہٕ تٔمِس پٮ۪ٹھ اَنان کیٚنٛہہ کہِ ژٕ چھُکھ رۄبن سوٗزمُت اَسہِ ہدایتہٕ خٲطرٕ باقٕے چیٖز. ایکچُؤلی اوس یِمن یِہوے ذہنس منٛز یِم ٲسۍ ناشُکر کران یِمن اوس نہٕ کہِ أسۍ کھٮ۪مہو یہِ یِم ٲسۍ اَتھ برعکس کہِ سُہ ناشُکر رۄب العالمیٖن سُنٛد کران ہر أکِس نعمژِ پٮ۪ٹھ. آیت نمبر 62 ان الذین آمنوا والذین هادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. آیت نمبر 62 وۄنۍ وٕچھو أسۍ آیت نمبر 62 اردو ترجمہ تہٕ تفسیر. بے شک جو لوگ ایمان لائے مسلمان ہوئے اور جو یہودی ہوئے اور نصاری عیسائی اور صابی ستارہ پرست جو بھی اللہ اور روز قیامت پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا تو ان کا
अजर इनके रब के पास है, इन पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। तफसीर नजात का मेयार। ये आयत वाज़ा करती है कि अल्लाह के यहाँ सिर्फ लेबल नाम का काफ़ी नहीं है। नजात के लिए 3 शराइत है: अल्लाह पर सच्चा ईमान, आखिरत क़यामत पर यकीन, आमाल सालिहा नेक काम। वजाहत। इसका मतलब ये नहीं कि अब इस्लाम लाना ज़रूरी नहीं, बल्कि ये है कि पिछली उम्मतों में से जिन्होंने अपने वक्त के नबी के की पैरवी की और सही अकीदा रखा वो कामयाब हैं। और अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद ईमान लाने का तकाजा आप वसल्लम की पैरवी है। तो वो ये आय बेकिस ग्रुप सन्स हु करना तो पे यहूदी नसा ईसाई यम कम गई बेन सितारा परस्तन हज कत करना कौम सती कि तुम सितारन हज पूजा करन, तारकन हज नजूमी तमन वनान। यथ कन आज तु अनफॉर्चुनेटली आज मतलब ग्रुप सह ना वनान करो रिश्ते सो ब्याक वनो वन गो निश तमिस वनो इन सितार रलान, जबकि ये बहुत बड़ा गुनाह है। तो वो तेल ना तुम लोग सह ग्रुप तुमन मज नजूमी तारकन हज पूजा करान कि वनान इन सितार रलान। अगर यह अमिच जिक्र ना तेल सारे खुद निकाह ब्रोट आम यह ताकीद कर कि गोड़ रलो सितार, मतलब यह कोता बोड़ बार गुनाह। तो वो कह गस पीरस निश मैंने ये देखा है, अगर कह वन कंस पीरस मतलब कुछ करो रिश्ते या कि वैसे पीर सह रब्बुल आलमीन पाने, बट अस वन बनमित पाने नखस खड़मित। तो वो इंसान इंसानस मंगन यह कोता बोड़ बार गुनाह, यह कचा नाइंसाफी पन्न जानन सत करान। अम सत पन आखिरत ते खराब करान, पन दुनिया ते खराब करान, क्या बेसुकूनी अमी सान लाइफ मज यिवान। कह गसन कंस पीरस निश पे वन कुछ वैसे गोड़ गसनु वन अनफॉर्चुनेटली गसान तमन पे पीर वन इन सितारे रलान, मतलब कत कथ अनान। तो वो अम सत मतलब इन वाजिन जनरेशन सह तबाह गसान, मतलब बे लग तमें गुनाह कर गुनाहन पे रब्बुल आलमीन अजाब सोज तमन कौमन कि यह करान। वो रब्बुल आलमीन सानिस हकस मज थोमुत ती वात ना बे सितार रलाउन, मतलब यह क्या यम आज ना मतलब तुम हम जोरे पन पान कर, मतलब यन ना सान लाइफ मज गि दीन वातुन। हम करान पीरन निश गसान पत पीरन वनान अस कुछ रिश्ते कर सितार रलान। गोडनेथ सह पीर गलत क्या वन पीर, पीर ना सह रब्बुल आलमीन पान। तो वो रब्बुल आलमीन सह पीर यमिस हर कह कथ इंसान वनान, मतलब रब्बुल आलमीन सह रहीम रब यमिस ब्रोट कन इंसान हर पन चाहे गुनाह चाहे सवाब हर गुनाह बयान कर रब्बुल आलमीन मे यह गुनाह गोमुत, इन मे अम गुनाह सत रुसवा कर। नत अगर रब्बुल आलमीन ये अकिस बंदस हे अकि गुनाह सत रुसवा कर। तो वो हर अकिस पन्ने शे पाए बह कोता गुनाहगार बह कोता मतलब मे कत गुनाह कर्म, मगर फिर भी ये बंद तोबह करान तमिस पज दिलस मज यकीन थवन कि मे कोर यह तोबह, रब्बुल आलमीन कोर मे यह गुनाह माफ। तो वो तोब त कर सो यमिस ये रब्बुल आलमीन गि तोबच वत पे यून। बे सारे खोत कह वन मेन खतर कर हिदायत दुआ ना रब्बुल आलमीन वन बंद गि पन्ने खतर पाने हिदायत दुआ कर। योतान पन्ने खतर पान दुआ करो ना रब्बुल आलमीन कर हिदायत, तोतान मिल हिदायत क्या। रब्बुल आलमीन करिन तुम त हिदायत मे त हिदायत, मतलब बचयन यमो बिदातो निश, शिरक निश, तकबर निश, नाशुक्री निश, रियाकारी निश, दिखाव निश। मतलब बे वनो तुम ये कथ, अगर पतम लटि वनो तुम मे अगर
کِہیٖنۍ نہٕ زیادٕ نہٕ کینٛہہ 10 رۄپیہِ ٲسۍزیو 5 رۄپیہِ ٲسۍزیو تُلان سُہ ٲسۍزیو سایڈَس تھاوُن مطلب کٲنٛسہِ ٲسۍزیو مَدَد کَران یُس تَتھ لایق آسہِ مَدَد کَرَن وول چھُ رۄب بَٹ أسۍ چھِ ذٔریعہٕ بَنان اگر اَسہِ نِش کینٛہہ چھُنہ آسان رۄب العالمیٖن چھُ تُہۍ وٕچھِو اگر أکِس اِنسانَس یی نہ سَمٕجھ رۄب العالمیٖن چھُ اَسہِ رِزِق دِوان دِنہٕ وول کُس چھُ رۄب العالمیٖن پَتہٕ چھُ سُہ مطلب اَسہِ سُہ ثواب گَرَن منٛز شٲمِل کَران ییٚلہِ أسۍ کٲنٛسہِ مَدَد چھِ کَران مَدَد کَرَن وول چھُ رۄب بَٹ ذٔریعہٕ چھِ أسۍ بَنان اِسلیے مطلب یہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ تُہۍ کٔرِو ہاے لایٹ پَنُن پان سُہ گوٚو دِکھا سُہ گوٚو رِیا کٲری تَمہِ نِش گوٚو کۄلہِ ژھٕنُن پونٛسہٕ ژھۄپہٕ کٔرِتھ کٲنٛسہِ مَدَد کَرُن کیٛازِکہِ سٲری چھِنہٕ ہی آسان کیٛازِکہِ رۄب العالمیٖن بَنووٕے دُنیا اَکھ کَرِ أکِس ہُہ بَکار اَکھ یی أکِس بَکار مطلب مُسلمان گژھِ مُسلمانَس یُن بَکار مطلب چھِنہ وَنان مُسلمان بٲے چھِ پانہٕ ؤنۍ مطلب یِمَن چھُ زیادٕ کَنٮ۪کشَن آسان ایز کَمپِیٲڈ ٹُہ یُس خوٗنُک رِشتہٕ چھُ آسان سُے اگر تۄہہِ باسِوٕ کُنہِ جایہِ کانٛہہ چھُ مطلب تیُتھ کانٛہہ یُس نہٕ بِچور ہٮ۪کان چھُ مٔنٛگِتھ تٔمِس ٲسِو مطلب ژوٗرِ پٲٹھۍ مَدَد کَران مطلب پنٛنٮ۪ن گَرِکٮ۪ن سۭتۍ نہٕ شِیَر کٲنٛسہِ سۭتۍ نہٕ شِیَر تٔمِس وَنُن میون ؤنۍ زِ نہٕ کھٔٹۍ پٲٹھۍ تہٕ کھٔٹِتھ پٲٹھۍ تُہۍ وٕچھِو کُس کَرِ زورٕ پنٛنِس عزتَس سُہ ہُہ نیٖلٲمی کُس وَنہِ دَہَن منٛز یہِ چھُ مےٚ مَدَد کَران اِسلیے رۄب العالمیٖن کٔرنو تۄہہِ تہِ ہِدایت مےٚ تہِ ہِدایت دِکھاو نِش بَچٲیِن رِیاکٲری نِش بَچٲیِن بیٚیہِ کٔرِنۍ مطلب یِم بِچٲرۍ بے روزگار چھِ تِمَن سوٗزِن رۄب العالمیٖن روزگار تِمَن سوٗزِن رۄب العالمیٖن مطلب تیُتھ ریٖزِق یَتھ منٛز رۄب العالمیٖن تِمَن رٲزۍ آسہِ گَرِکۍ رٲزۍ آسنَکھ حلحال ریٖزِق سوٗزِن اگر کَمٕے آسہِ حلحال گژھِ آسُن باقٕے اگر تُہۍ میٲنۍ ویٖڈیو پَسنٛد چھُ یِوان میٲنۍ چَنَل کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ سَبسکرایب تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ کٔرِو شِیَر میٲنۍ ویٖڈیو تُہٕنٛدِ اَکہِ شِیَر کَرنہٕ سۭتۍ ہیٚکہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛز لایف چینٛج گٔژھِتھ اگر میون ویٖڈیو کٲنٛسہِ نِش واتہِ باقٕے آز گٔے یِمَے 3 آیت اِنشاء اللہ کَرو پَگاہ بیٚیہِ 3 آیتَن ہُنٛد تفسیٖر اَسَلامُ علیکُم وَرحمتُہ اللہِ وَبَرکاتُہ